أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. دین اسلام اللہ عز و جل کی طرف سے اتارا ہوا آخری دین ہے. امام الانبیاء محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے انبیاء میں سے آخری نبی ہیں. اس دین میں حلال وہ چیز ہے جس کی خبر ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، اور حرام وہ ہے جس کی خبر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ نے اپنی کتاب میں کچھ چیزوں کو حلال ٹھہرایا وہ حلال ہیں، کچھ کو حرام ٹھہرایا وہ حرام ہیں، اور کچھ چیزوں سے مالک نے سکوت فرمایا یہ عافیت ہے، اللہ کی اس عافیت کو قبول کرو، مالک کسی چیز کو بھولتا نہیں ہے. اس نے جس چیز سے سکوت کیا بھول کر نہیں، عافیت کے طور پر اپنی مخلوق کے، اس کو قبول کرو. حرام کردہ چیزیں اللہ عز و جل کی حدود ہیں، اور مالک فرماتا ہے تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا، یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کے قریب نہ جاؤ. اور جو ان کے قریب جاتا ہے اللہ کی حدود کو توڑتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے. تو آئیے قرآن حکیم کی اس آیت پہ غور کریں، وَمَنْ يَعْصِ اللَّهِ، جو اللہ کی نافرمانی کرے، وَرَسُولَهُ، اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور اللہ کی حدود کو توڑے، جہاں مالک نے روکا ہے وہاں نہ رکے. اللہ نے جو حد بندی کی ہے، جس چیز کو حرام قرار دیا ہے اس پر عمل نہ کرے، اللہ کی حدود کو توڑے، اس کا رزلٹ کیا نکلے گا؟ یدخلہ نارا، ایسے انسان کو اللہ جہنم کے اندر داخل کرے گا. خالدا فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا. ولہ عذاب مہین، اور اس کے لیے رسوا کیا جانے والا عذاب یہ اس کے نصیب میں ہوگا. حرام کردہ چیزوں سے بچنا مومن پر، اہل ایمان پر، اہل اسلام پر واجب ہے. صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما نہیتکم عنہ فاجتنبوہ، جس چیز سے میں نے تمہیں روکا ہے اس سے رک جاؤ، جس کو نبی نے جس چیز سے منع کر دیا منع ہو جاؤ. وما امرتکم بہ فافعلوا، جس چیز کا میں نے تمہیں حکم دیا ہے اس پر عمل کرو. ما استطعتم، جتنی تمہاری طاقت ہے، استطاعت ہے، جہاں نبی روک دے اس سے رک جاؤ. جو کرنے کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے اس کو بجا لاؤ اپنی طاقت کے مطابق. آئیے قرآن حکیم پوچھتے ہیں کس چیز کو حلال کرتا ہے اور کس چیز کو حرام. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اللہ نے پاکیزہ چیز کو حلال کیا ہے. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ، خبیث چیز کو اللہ نے حرام کیا ہے. اس آیت کو سمجھانے کے لیے چھوٹی سی مثال دے کے آگے چلتا ہوں. آپ مسجد میں جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، مسجد پاکیزہ جگہ ہے، کوئی آپ کو وہاں پر دودھ لا دے، کھانا لا دے، کیا خیال ہے مسجد میں کھاؤ گے یا نہیں؟ کھائیں گے، پاک جگہ ہے، اور جو چیز پیش کی گئی ہے وہ بھی پاک ہے، جو چیز پیش کی گئی ہے وہ پاک ہے. لیکن کبھی آپ نے دیکھا کوئی انسان قضاء حاجت کے لیے باتھ روم میں جا رہا ہو، اور وہاں جا کر وہ چاول کی پلیٹ ساتھ لے جائے؟ کبھی دیکھا آپ نے؟ دودھ کا گلاس لے جائے؟ کیوں؟ خبیث جگہ ہے،
خبیث جگہ پر بیٹھ کے پاک چیز نہیں کھائی جاتی. کبھی آپ نے دیکھا کسی نے مسجد میں سگریٹ لگائی ہو؟ کوئی سگریٹ پینے والا مسجد میں سوٹے مارتا ہے؟ وضو کرتے ہوئے ڈبی نکال کے جوتی کے اندر ڈال کے پھر مسجد جاتا ہے. لیکن آپ نے اکثر دیکھا ہوگا سگریٹ پینے والے باتھ روم میں بیٹھ کے ضرور سوٹے مارتے ہیں. جن کو کوئی جگہ نہیں ملتی ان کی جگہ کہاں ہوتی ہے؟ مسجد پاک جگہ ہے. آپ اکثر لوگ جی آپ دکھائیں سگریٹ کہاں پر حرام ہے. پٹھان بھائی سے بات کر نسوار کا نام دکھاؤ. مارا قرآن میں کدھر ہے نسوار حرام ہے؟ بھائی آسانی سے سمجھ لیں, اس نشے کو حرام سمجھنے کے لیے آسانی کی مثال دی ہے. مسجد پاک جگہ, چاول بھی کھاؤ گے, کمسا بھی کھاؤ گے, دودھ بھی پیو گے, کھجور بھی کھاؤ گے, پاک جگہ ہے, پاک چیز کھا رہے ہو. باتھ روم خبیث جگہ ہے, ناپاک جگہ ہے, وہاں پاک چیز نہیں چلتی. یہ ضرور چل جاتی ہے, اندر بیٹھ کے ڈال لیتا یا سوٹے مار لیتا ہے. کیوں؟ وہ خبیث جگہ ہے اور خبیث جگہ پر خبیث چیز کھائی جاتی ہے. اور مالک کہہ رہا ہے وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ, پاک چیز ہم نے تمہارے لیے حلال کی ہے. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ, خبیث چیز کو ہم نے حرام کیا ہے. آئیے قرآن حکیم سے سنتے ہیں حرام کردہ امور. مالک فرماتا ہے قل, اے نبی کہو ان کو تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم, آؤ میں تمہیں پڑھ کر سناؤں, میں تمہیں رب کا پیغام دوں, میں تمہیں رب کی طرف سے یہ آواز پہنچاؤں, اللہ نے تم پر کن چیزوں کو حرام کیا ہے. سب سے پہلا حرام, یاد کر لیجئے اس جملے کو کبھی نہ بھولنا, شراب حرام ہے, صحیح بات ہے, زنا حرام ہے, صحیح بات ہے, چوری حرام ہے, صحیح بات ہے, قتل حرام ہے, صحیح بات ہے. لیکن حرام کاموں میں سب سے بڑا حرام کس کے الفاظ میں؟ مالک کی کتاب. مالک فرماتا ہے قل, اے نبی کہو تعالوا آؤ, اتل ما حرم ربکم علیکم, میں تمہیں پڑھ کر سناتا ہوں اللہ نے تم پر حرام کیا کیا ہے. اللہ تشرکوا به شیئا, حرام کاموں میں سب سے بڑا حرام یہ ہے کہ تم اللہ کے ساتھ کسی اور کو اس کا شریک نہ بناؤ. تمام حرام چھوٹے, زنا, چوری, قتل, ڈاکہ, جھوٹ, غیبت, چغلی, ہر چیز چھوٹی ہے. سب سے بڑا حرام یہ ہے کوئی انسان اللہ کی ذات میں, اللہ کی صفات میں, اللہ کی عبادت میں کسی اور کی عبادت شروع کر دے, کسی اور کو ساتھی بنائے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. ماں باپ کی توہین کرنا, ماں باپ کی بےعزتی کرنا, ماں باپ کی خدمت نہ کرنا, ماں باپ کو ذلیل کرنا, یہ حرام ہے. لیکن اس حرام سے پہلے حرام اللہ تشرکوا به شیئا, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ. ولا تقتلوا اولادکم من املاق, بھوک کے ڈر سے, بھوک کے ڈر سے, روزی روٹی کے کم پڑ جانے کے ڈر سے اپنے بچوں کو قتل. وہ اس دور کے لوگ تھے جو قتل کیا کرتے تھے. یہ قتل آج بھی جاری ہے, طریقے کار بدل گئے, طریقہ واردات بدل گیا. انڈیا پاکستان میں آپ نے نہیں کبھی اشتہار دیکھا بچے دو ہی اچھے, بچے دو ہی اچھے, زیادہ بچے ہوں گے وسائل وہی رہیں گے تو کہاں سے کھلائیں گے؟ کھلانے والا تو نہیں ہے, کھلانے والا وہ ہے جو تجھے بھی کھلاتا ہے, تیرے باپ کو بھی کھلاتا رہا, اور وہ عرش پہ موجود اللہ ہے. نحن نرزقکم, لوگوں تمہیں رزق ہم دیتے ہیں, تمہیں رزق ہم نے دیا ہے. نحن نرزقهم وإياكم, تمہارا رزق بھی ہمارے ذمے ہے, تمہاری اولاد کا رزق بھی ہمارے ذمے ہے. مالک کہتا ہے یہ حرام چیزیں ہیں. آئیے ان حرام چیزوں میں سب سے بڑے حرام کے بارے میں گفتگو سنتے ہیں امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں. صحیح بخاری و مسلم میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انبئکم باکبر الکبائر, میرے آقا نے تین مرتبہ کہا کیا میں تمہیں سب سے بڑا جرم, سب سے بڑا کبیرہ گناہ, کبائر میں بھی سب سے بڑا, کیا اس کی خبر نہ دوں؟ قلنا بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے نبی کا نام آئے تو محبت سے کہا کریں صلی اللہ علیہ وسلم. یارو یہ سودا سستا نہیں ہے, یہ سودا بڑا عظیم ہے, نصیب جس کو ہو جائے. تم ایک مرتبہ کہو گے صلی اللہ علیہ وسلم, عرش والا رب تم پہ اپنی دس رحمتوں کا نزول کر دے گا.
میرے نبی کے صحابی نے کہا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں سے کچھ مانگنے کے وقت میں سے کچھ حصہ دعا مانگتا ہوں کچھ آپ پہ درود پڑھتا ہوں، ایک حصہ درود پڑھتا ہوں دو حصے تین حصے دعا مانگ لیتا ہوں۔ آپ نے کہا اور زیادہ کرے گا تو تیرا فائدہ۔ اس نے کہا دو حصے درود کر لوں گا ایک حصہ دعا مانگ لوں گا۔ کہا اور بھی زیادہ کرے گا تو تیرا فائدہ۔ اس نے کہا آقا آج کے بعد دعا نہیں مانگوں گا، دعا کا سارا وقت تیری ذات پہ درود پڑھتے لے گزاروں گا۔ آقا نے کہا اے میرے صحابی اگر تو ایسا کر لے گا رب بغیر مانگے تیری دل کی تمناؤں کو پورا کر دے گا، تیرے کھاتے کے سارے گناہوں کو مٹا ڈالے گا۔ پر وہ درود کون سا؟ درود لکھی، درود ماہی، درود تاج، درود میڈ ان انڈیا پاکستان، وہ درود جو محمد نے اپنے صحابہ کو سکھایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کا نام آئے تو محبت سے کہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ انگوٹھا چومنا محبت نہیں ہے، انگوٹھوں کو آنکھیں سے لگانا دین نہیں ہے، دین یہ ہے پردہ سماج سے ٹکرائے محمد زبان فرم کہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے آقا علیہ السلام سے صحابہ نے کہا قلنا بلا یا رسول اللہ، آقا کیوں نہیں، ہمیں وہ جرم بتائیے جو تمام کبائر میں بھی سب سے بڑا ہے۔ آپ نے فرمایا الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا اتنا بڑا حرام کام ہے کہ اس سے بڑا حرام اور کوئی۔ فرمایا لکھے اعلان اپنے ذہنوں میں بٹھا لیجئے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ مالک نے شرک کو معاف، زنا معاف ہو سکتا، چوری معاف ہو سکتی ہے، قتل معاف ہو سکتا ہے، بدکاری معاف ہو سکتی ہے، ڈاکہ معاف ہو سکتا ہے، ایک جرم اس دھرتی پہ ایسا ہے لوگو، ایک جرم جو کسی کنڈیشن میں، دو چیزیں یاد کرنا، کسی کنڈیشن میں اور کسی کا بھی معاف انبیاء سے بھی ہو جائے تو مالک کہتا ہے وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان انبیاء سے بھی یہ جرم ہو جاتا تو ان کے اس جرم کو بھی میں معاف۔ ارے وہ تو اللہ کی ذات ہے، اس کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں اپنی عزت کی شراکت انسان بھی برداشت۔ مثال دے کے سمجھاتا ہوں، آپ اپنے گھر تشریف لائے، آپ کو بڑی بھوک لگی ہوئی، بیگم سے کہتے روٹی لاؤ، کر دیجیے پکی کوئی نہیں، معاف کر دے لیٹ ہو گئی آج تو جا معاف کرتا، کپڑے لاؤ میں آفس سے آ رہا ہوں، استری نہیں کر سکی غلطی ہو گئی معاف کر دو، آئندہ نہیں ہوئے گی غلطی، جا معاف کیا، جوتی لاؤ پالش کی بھی، او جی بچے رو رہے تھے میں جوتی بھی پالش نہیں کر سکی معاف کر دو، جا معاف کیا، کرو گے یا نہیں؟ بڈھی جب اگر لگے تو ضروری کرو گے، معافی ہوگی، بیگم ہے، بیوی ہے، محبت ہے، جو جو معافی مانگتی گی کرتا گیا، وہ معافی مانگتی گی میں کرتا گیا۔ بیگم صاحبہ میرے پاس جب آ کے بیٹھ گئی تو کہنے لگی جناب آپ جب آفس چلے گئے تھے نا، ذرا غور کرنا تھوڑی سی محبت اور توجہ کے ساتھ، جب آپ آفس چلے گئے تھے نا باہر کا دروازہ کھلا رہ گیا تھا، میری اچانک باہر نظر پڑی ایک نوجوان وہاں سے گزر رہا تھا، سبحان اللہ، پیارے تو آپ بھی بہت ہیں، خوبصورت آپ بھی بہت ہیں، اچھے مجھے آپ بھی بہت لگتے ہیں، لیکن کاٹ او بھی نہیں سی، خوبصورتی میں کم، مجھے اس پر بھی بڑا ہی پیار آیا، اچھے آپ بھی ہیں، برا وہ بھی نہیں تھا۔ گردن مروڑ کے تکا دو گے گھر سے باہر یا نہیں، اور پیچھے سے تین پھیر مارو گے طلاق طلاق طلاق، وہ کہے گی معاف کر دو، کہے گا معافی، کہے گی روٹی نہیں دی معاف کر دیا، روٹی نہیں دی معاف کر دیا، کپڑے نہیں دیے معاف کر دیا، جوتے نہیں دیے معاف کر دیا، ایتھے بھی معافی دے دیو، کہے گا جڑی اگ مینوں لگی ہے ہن معافی، کیا تم نے کہا ہے، خوبصورت میں بھی ہوں، اچھا میں بھی ہوں، پیارا میں بھی ہوں، کم وہ بھی نہیں تھا، جا پھر اسی کے ساتھ رہے، مجھے تیری خدمت کی ضرورت نہیں۔ مالک کے لیے اعلی مثال۔ لوگوں شرک ایسا جرم ہے، عزت میں شراکت ایسا جرم ہے، انسان برداشت نہیں کرتا تو مالک کہاں برداشت کرے گا۔ کہنے والوں تم کہتے ہو اللہ بھی ہے اور حجمیری بھی تو داتا ہے، بیت اللہ کا طواف بھی ہوتا ہے اور لال شہباز سکندر کا در کے درگاہ کا طواف بھی ہے، اللہ کی گھر کا بھی حج ہے، پیروں کی درگاہوں کا بھی حج ہے،
یہ شرک وہ جرم ہے. مالک کہتا ہے لا یغفر و یشاء, اے بندے تیرے گناہ اس دھرتی پہ رکھے جائے, یہ زمین و آسمان کے خلا کو بھر دے. کس کے گناہ ہوں گے اتنے؟ اس زمین سے پہلے آسمان تک کا سفر 500 سال کے مسافر, پہلے آسمان کی موٹائی 500 سال سفر کے برابر. الحمد قیاس, یہ پورا گیپ گناہوں کا بھر جائے. مالک کہتا ہے یہ سارے گناہ لے کر تو میرے پاس آئے, اس میں صرف ایک گناہ, زنا والا, چوری والا, ڈاکے والا, غیبت والا, چگلی والا, قتل والا, ایک گناہ نہ. مالک وہ گناہ کون سا ہے؟ تو نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرایا ہو. یہ سارے گناہوں والی زمین کو رحمت میں کنورٹ کر کے تیرے حوالے کر دوں گا, والا ابالی, تیرے رب کو پرواہ بھی نہیں ہوگی. یہ شرک وہ جرم ہے جو تمام کمال میں سب سے بڑا ہے, اور حرام کاموں میں سب سے پہلے حرام چیز اللہ کو شریک نہیں شیئا, اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرنا. اور شرک وہ جرم ہے جس کے کرنے سے انسان ملت اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. شرک کرنے والا, اس کا ملت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی رشتہ نہیں. اور شرک کی موجودہ صورتیں ہمارے معاشرے میں, انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, جنوب آسیا میں بہت زیادہ شرک غیر اللہ کی پکار کی صورت میں پھیلا ہوا. اٹھتے بیٹھتے آپ سنو گے وہ اپنے بزرگوں کو حاجت روا سمجھتے ہیں, مشکل کشا سمجھتے ہیں. سنا نا بھی انٹرویو آپ نے کیا کہہ رہا تھا, ست پھیرے پا کے جو منگو گے بیڑا ہی پار. یہ نہیں پتا دنیا میں بھی غرق آگے بھی غرق, مشرک کا بیڑا پار نہیں ہوا کرتا. وہ جو فوت ہو کے دفن ہو کے اپنی قبروں کے اندر, وہ جو فوت ہو کے دنیا چھوڑ کے چلے گئے, جن کی بیویاں بیوہ ہو گئی, جن کے بچے یتیم ہو گئے, جن کی وراثت بٹ گئی, جو اتنے لاچار ہو گئے, اتنے بے بس ہو گئے کہ ان کے کپڑے کاٹ کر اتارنے پڑے, وہ کپڑے اتارنے پر قادر. ان کو استنجا کرانا پڑا, وہ کرنے پر قادر. ان کو غسل دینا پڑا, وہ دینے پر قادر. ان کو کندھوں پہ اٹھانا پڑا, وہ چلنے کے قابل. ان کو قبر میں اتارنا پڑا, خود اترنے کے قابل. ان پہ مٹی ڈالنی پڑی, اپنی مٹی خود اوپر ڈالنے کے قابل. ان کے یتیموں کے آنسو خوش کروانے پڑے, ان کو تسلیے دینی پڑی, وہ اپنے بچوں کو چپ کروانے کے قابل. ان کی بیویاں عدت گزار کے کسی اور بستر کی زینت بن گئی, وہ اپنی بیوی کو کسی اور کی بننے سے روکنے کے قابل. جو اتنے مجبور, جو اتنے بے بس, جو اتنے لاچار, ایک اللہ کو چھوڑ کر اللہ کی مخلوق میں سے ان مجبور اور بے کس انسانوں کو مشکل کشا, حاجت روا, بگڑی بنانے والا, رزق دینے والا, اولاد دینے والا, شفا دینے والا سمجھ لیا گیا. حالانکہ قرآن کہتا ہے اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا, کون ہے, کون ہے بتوں کو پکارنے والوں, ڈھیریوں پہ گرنے والوں, درگاہوں کا طواف کرنے والوں, کیا یہ معبودان باطلہ بہتر ہے یا وہ جو مجبور کی دعا سنتا ہے؟ اور وہ مجبور عام انسان ہو یا وقت کا نبی ہو. یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں تھے یا نہ تھے, قرآن خبر دیتا ہے یا نہیں؟ اس کو جھٹلا کوئی سکتا؟ مجبور, مچھلی کا پیٹ, گرفتار, وہاں سے آواز لگاتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. مچھلی کے پیٹ سے پکار رہے ہیں کس کو؟ کس کو؟ مشکل کشا کو. یارو مشکل کشا وہ ہوتا ہے جس پہ مشکل نہ آئے, حاجت روا وہ ہوتا ہے جو خود حاجتوں کا مجبور نہ ہو, اللہ کا پکارا. اور مالک نے بھی کہا یونس نے مجھے مچھلی کے پیٹ میں پکارا, میری تسبیحات بیان کی, اور اگر وہ ایسا نہ کرتا لوگ قیامت کے دن قبروں سے نکلتے, یونس مچھلی کے پیٹ سے نکلتا. وہ اللہ مشکل کشا, اس کو چھوڑ کر پکارا کس کو جا رہا ہے؟ مردوں کو. تو مالک کہتا ہے اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ. کون ہے مشکل کشا جو تمہاری مصیبتوں کو دور کرے؟ تمہاری میں آدم سے لے کے اس کے آخری بیٹے تک سب شامل ہوئے یا نہ؟ ابو جہل کا بیٹا شامل ہوا یا نہ؟ اکرامہ یمن کی طرف دوڑ رہے, کشتی میں سوار, کشتی
بھور میں حسری لات و عزہ کے پجاریوں نے ان کو پکارا لیکن کوئی بچانے کے لیے نہ آیا. پھر عرش والے اللہ کو پکارا, پھر عرش والے الہ کی طرف منہ کر کے آوازیں لگائی اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے جو ہی آپ کے رب کے نام کی آواز لگائی رب نے ہماری کشتی کو بھور سے نکال دیا. وہ اللہ جو مصیبتیں دور کرتا ہے, اِلٰہٌ مع اللہ, تو اس کے علاوہ کوئی اور مشکل کشا ہے؟ ہمارے انڈیا پاکستان والے کہتے ہیں او پرانی کھیڑ سی, جب کوئی نہیں پہنچا تھا وہ اکرما کی کشتی تھی, آپ کو کیا پتا ہمارے ایک مرید کی کشتی ڈوب گئی, 12 سال ڈوبی رہی, پھر بی بی کو خیال آیا, اس نے یاری شریف دی, 12 سال کی ڈوبی بی کو پار لگا دیا. ہم پوچھتے ہیں عقل مندو جو 12 سال تک پانی میں زندہ رہے مچھلی کی اولاد تھے یا مینڈک کی؟ بندے کا پتر 12 گھنٹے بھی کھڑ, وہ 12 سال مچھلی کے سمندر میں رہے اور زندہ رہے, کیسے رہے؟ کہا وہ اور تھے. اب مشکل کشا مولا علی مشکل کشا میری کشتی پار لگا دینا, کوئی یا علی کے نعرے لگاتا ہے, کوئی یا حسین کے نعرے لگاتا ہے, کوئی یا پنجتن پاک کے نعرے لگاتا ہے, کوئی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگاتا ہے, اور قرآن یہ ہستیاں بڑی عظیم ہیں, محمد علیہ السلام, علی, حسن, حسین, میرا ایمان ان کی محبت پہ موجود ہے, ان کی محبت ایمان ہے, ان سے بغض کفر ہے. لیکن سنیے ان کی جتنی بھی عزت کر لی جائے رب رب ہے, یہ اس کے بندے ہیں, رب کے بندوں کو رب والا مقام دیا جا سکتا؟ اور قرآن اس کی خبر دیتا ہے ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم, ان الذین تدعون من دون اللہ, تم جن کو اللہ کے علاوہ پکارتے ہو, یا علی, یا حسن, یا حسین, یا قائم آل محمد, 12 کو پکار لو, 12 کو پکار لو, 4 کو پکار لو, نبی علی ولی پیر کو پکار لو, تم جس کو بھی پکار رہے ہو ان سب کے بارے میں قرآن آواز لگا رہا ہے ان الذین تدعون من دون اللہ, تم اللہ کو چھوڑ کر جن کو پکار رہے ہو عباد امثالکم, وہ تم جیسے انسان ہیں, اللہ کے بندے ہیں, مجبور ہیں اللہ کے حکموں کے سامنے, مجبور ہیں, وہ مشکل کشا نہیں ہے, وہ حاجت روا نہیں ہے. بعض قبروں کے پجاری قبروں کا طواف کرتے ہیں, قبروں کے کونوں کو چھوتے ہیں, کہیں جھولے لال کے جھولے کو ہاتھ لگا کے سمجھتے ہیں تبرک ہو گیا, برکت ہو گئی, کہیں پیر کی گالی سن کے سمجھتے ہیں بابا تنکیشا مان سینے کا ننگا پیر, نواز شریف کو ڈنڈے زیادہ مار دے تو یہ وزیر اعظم, بے نظیر کو زیادہ مار دے تو یہ وزیر اعظم, سارا کچھ بابا تنکے کے ہاتھ میں. اس طرح غیر اللہ کی پوجا, اس طرح شرک اکبر چھوٹے سے لے کر بڑے تک کر رہے ہیں, درگاہوں پہ جا کر, قبروں پہ جا کر, ان قبروں پہ ایسے کھڑے ہیں جیسے رب کے سامنے کھڑا ہونا چاہیے مسجدوں میں, نماز میں, عبادت میں, اور آواز لگاتے ہیں بری بری سرکار بری, میری کھوٹی قسمت کر دے کھری, تیری مولوی نال ود مت نہیں, تیری کھری کہاں ہوگی, تو مردے سے مانگ رہا, کھری کرنے والا اپنے عرش پر الرحمن علی العرش استوا, آواز لگانے والے دے آئے ہیں تیرے در پہ داتا کچھ لے کر جائیں گے, وہ کھڑے پکارتے رہتے ہیں آئے ہیں تیرے در پہ کچھ لے کے جائیں گے, کوئی کچھ بھی نہ دے کر جان دے جوتی چوکے لے جائیں گے, کچھ نہ کچھ لے جائیں گے خالی جان دے, ہم آئے ہیں تو کچھ لے کر جائیں گے. ہم یہ غیر اللہ کو پکارنے والے, آئیے قرآن حکیم سے ان لوگوں کے بارے میں اور ان کی عقیدے کے بارے میں پوچھتے ہیں وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ. وَمَنْ أَضَلُّ, اس سے بڑا گمراہ, اس سے بڑا بھٹکا ہوا صراط مستقیم سے دور, وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِنْ دُونِ اللَّهِ, جو اللہ کے علاوہ ان کو پکار رہا ہے, من لا يستجیب له الى يوم القیامہ, جو اس کی پکار کا جواب قیامت تک بھی دے سکتے. لوگوں اللہ کے لیے اللہ کے قرآن کی آیات سنا رہا ہوں, دل میں غصہ آئے تو معافی مانگنے کے لیے تیار, لیکن کیا کروں, توحید کی دعوت ہے ہی کرنی, ذرا قرآن کی آیات پہ پیار اور محبت سے غور تو کرو. مالک ہے تم ان کو پکار رہے ہو, من لا يستجیب له, جو اس پکارے جا اس پکارنے والے کی پکار کا جواب
تم قبر پہ کھڑے ہو کر کہہ رہے ہو بابا دے دے، پیر شاہ جمال کوکڑ گھن تے پتر ڈیر تالال، اگر یہ پیر شاہ جمال سننے کے قابل ہوتا، یہ بابا حجویری سننے کے قابل ہوتے، یہ بابا اجمیری سننے کے قابل ہوتے، ان کے مرنے پہ جو ان کی اولاد رو رہی تھی ان کو تو چپ کروا لیتے۔ اللہ کے لیے سوچ، میرے نبی کی وفات پہ حسنین جلیلین کو نبی نے چپ کروایا، حضرت فاطمہ کو چپ کروایا، اللہ کے لیے سوچیے، اگر یہ کچھ کرنے کے قابل ہوتے وفات کے بعد، یہ آپ کی پکاریں سن کے مشکلیں ٹالنے کے قابل ہوتے، سب سے پہلے اپنی بیویوں کو چپ کرواتے، اپنے بچوں کو چپ کرواتے، اپنے خاندان والوں کو چپ کرواتے، آپ کی باری بار میں آتی۔ لیکن مالک کیا کہتا ہے، من لا یستجیب لہ الی یوم القیامہ، یہ قیامت تک ان مریدوں کی پکار سن نہیں سکتے، وہم عن دعائہ غافلون، اور وہ ان کے پکارے جانے سے غافل ہیں۔ جو بیچارہ دفن ہو کے زمین کے اندر چلا گیا، اس کو کیا پتا کہ کیا ہو رہا ہے اوپر؟ پتا ہے؟ اللہ کے لیے پوچھتا ہوں، اگر یہ جو اولیاء قبر میں دفن ہیں، سچے اولیاء، نیک اولیاء، نیک بزرگ، اگر ان کو پتا ہو کہ ہماری قبر پہ لکیرانی سرکس لگی ہوئی جہاں خسرے ناچ رہے ہیں، ہماری قبر پہ بدکاری ہو رہی ہے، ہماری قبر پہ بھنگ ہوتی جا رہی ہے، سگریٹیں چل رہی ہیں، افیم کی، چرس کی، اللہ کی قسم اگر ان پیروں کو پتا ہو ان مریدوں کی، وہ نیچے سے نکل کے پٹائی کریں یا نہ کریں؟ خصوص آپ کہتے ہیں اولیاء سچے ہوتے ہیں، ہم بھی کہتے ہیں اولیاء سچے ہیں، بزرگ ہیں، ان کا قصور نہیں، قصور ان کا ہے جنہوں نے ان کی قبروں پر اپنے پیٹ کی جہنم بھرنے کے لیے دھندا چلا لیا۔ اگر مان لے آپ کی بات، یہ اولیاء سب کچھ جانتے ہیں، ان کو خبر ہوتی ہے، ان کو پتا ہوتا ہے، اگر ان کو پتا ہو تو یہ اپنی قبر پہ شرک کا دھندا چلنے، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کرتے ہوئے کہا تھا، اے اللہ میری قبر کی حفاظت فرما، لا تجعل قبری وطن یعبد، میری قبر کی حفاظت فرمانا، اس کو لوگ بت نہ بنا دیں، اس کی پوجا نہ شروع کر دیں۔ کہا ہے میرے صحابہ، لا تتخذوا قبری عیدا، میری قبر میں میلہ پہلے کہنے کی ضرورت کیا تھی؟ اگر نبی کو پتا ہوتا اور کوئی آ کے لگاتا تو نبی نیچے سے پیغام دیتے کیا کر رہا ہے؟ جو چلے گئے وہ اللہ کی جنتوں میں ہیں، جو نیک ہیں وہ اللہ کی جنتوں میں ہیں، اولیاء اللہ کی جنتوں میں ہیں، اور جو اہل شرک ہیں وہ اللہ کی آگ کے اندر ہیں، عذاب کے اندر ہیں، ان کو علم نہیں ہوتا۔ قرآن کہتا ہے، وَهُمْ عِنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، وہ تمہاری پکاروں سے، تمہاری قوالیوں سے، تمہاری سور و پکار سے، رونے پیٹنے سے غافل ہیں۔ نہیں یقین تو ایک اور مثال دے دوں، اگر بزرگوں کو سب کچھ پتا ہو اور ان کے علم میں ہو اور وہ دیکھ رہے ہوں، تسی کتے مرنا ہوئے جو بابی، ہمارے پیر صاحب کی قبر سے اگر کوئی چادر اتارے نا، اندھا ہو جاتا ہے، پیر نیچے سے اندھا کر دیتا ہے، مان لیا اس کرامت، بابا جی سب کچھ جانتے ہیں، واقعی اندھا کر دیتے ہیں۔ ایک سوال کا جواب تو دے دو، پیر صاحب کی قبر پہ جو چندے کے لیے لوہے کا بڑا سارا صندوق پڑا ہے، اس پہ اتنا موٹا تالا کیوں لگا ہوا ہے؟ انہوں کھلا چھڈو، چکے ہیں تو کوئی پیر وہ فوراً اندھا کر دے، کہتا کسی نہیں چھڑنا، تالا نہ لائیے تو کسی نے، بھائی دنوں دن خالی ہو جائے۔ بھائی اگر آپ کا عقیدہ ہے پیر سب کچھ جانتے ہیں، یہ جوتی جمع کرنے کے لیے بابا حجمیری کی قبر پہ 5 روپے کا ٹوکن کیوں ہے؟ جو جوتی چور ہوگا پیر اندھا، گستاخوں والی بات کرتے ہو، ہمارے پیروں کو نہیں مانتے نا، وہ جانتے سب کچھ ہیں لیکن چوروں سے ملے ہوئے ہیں، پھر کیا؟ ان چوروں کو پیر پکڑتے نہیں، ان ڈاکوؤں کو پکڑتے نہیں، ان عزت کے لٹیروں کو پکڑتے نہیں، تو کیا ان سے ملے ہوئے ہیں؟ نہیں، جو نیک ہیں وہ جنتوں میں ہیں، ان کو دنیا کی خبر، ان کی قبر جنت کا باغ ہے۔ آپ نے کئی جگہ پر دیکھا ہوگا درباروں پہ لائٹنگ تو ہوتی ہی ہوتی ہے، پنکھے بھی ہوتے ہیں، اور بند قبر کے اوپر پنکھا چل رہا ہے، بند قبر کے اوپر، ارے عقل کے اندھو، اگر یہ ولی تھا، اگر یہ ولی تھا اللہ کا، اس کی قبر سے تو جنت کی، اس کی قبر میں تو جنت کی خوشبوئیں اور جنت کی ہوائیں آ رہی ہیں، تمہارے پنکھے کی ضرورت، اور اگر یہ دوسری پارٹی سے تھا تو تمہارے اس پنکھے سے وہاں کچھ ہونے والا، ٹھیک ہے، لیکن عقل کرو، اگر پنکھا چلانا ہی ہے سمجھتے ہو، اگر جون جولائی چل رہا تو سوراخ تو کرو نا، ہوا کیسے جائے گی بند قبر پہ پنکھا؟ یہ شرک کرنے کی وجہ سے انسان کی عقل ماری جاتی ہے۔ آئیے صحیح بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان سنتے ہیں، من مات وهو يدعو من دون اللہ ندا، جو اس حال میں مرے
جو اللہ کے علاوہ کسی کو شریک پکارتا ہو بناتا ہو، دخل النار، جو اس حال میں مرے، لی خمسا اطفی بها حر الوباء مصطفیٰ مرتضیٰ وابنیہما والفاطمہ، میرے پنج تن پاک نے وہ ہمارا سب کچھ کر دیں گے، جو غیر اللہ کو پکارتے پکارتے مر گیا، یا علی مدد کے نعرے لگاتے ہوئے موت واقع ہو گئی، یا رسول اللہ کی، یا رسول اللہ کی صدائیں لگاتے ہوئے موت واقع ہو گئی، میں نہیں کہہ رہا، محمد کریم کا فرمان ہے، اگر یقین ہے اس نبی پر، ایمان ہے اس نبی پر، کلمہ پڑھا ہے اس نبی کا، نماز میں اذان میں اس نبی کا نام لیتے ہو تو سنو، یہ نبی کہہ رہے ہیں، صحیح بخاری حدیث کی کتاب، قرآن کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب، من مات وهو يدعو من دون الله ندا دخل النار، جو اس حال میں مر گیا کہ وہ غیر اللہ کو پکار رہا ہو، یہ مرتے ہی سیدھا جہنم میں جائے گا۔ اللہ کے لیے اللہ کا پکارو، کیوں؟ اس نے خود کہا ہے، وقال ربكم ادعوني استجب لكم، بندو مجھے پکارو، تمہاری پکاروں کو پورا کرنے والا میں ہوں۔ غیر اللہ کو پکارنے والے، نبی علی ولی سے مدد مانگنے والے، یہ عقیدہ رکھتے ہیں، یہ بزرگ نفع نقصان کے مالک ہیں، یہ نفع نقصان کے مالک ہیں، ان کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، یہ جو چاہتے ہیں کرتے ہیں، یہ لکھے لیکھ مٹا دیتے ہیں۔ اور قرآن ہمیں خبر دیتا ہے، ذرا غور کیجئے، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اور اگر اللہ تجھے تکلیف پہنچانا چاہے تو کون ہے تیری اس تکلیف کو دور کرنے والا؟ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ موت دینا چاہے، اگر اللہ تجھے فرق کرنا چاہے، اللہ تجھ پہ پریشانی ڈالنی چاہے، کوئی روک نہیں سکتا۔ کہتا ہی تُسی کتھے مرنا، بی بی کا بچہ مر گیا تھا، بی بی گیارہ دیتی تھی، وہ بھاگی بھاگی بابا کے پاس گئی، پیر صاحب کے پاس گئی، گیارہ والے کے پاس، میرا پتر مر گیا، انہوں نے کہا رب کا فرشتہ آیا لے گیا، میں کی کر سکتا؟ کہتا جی انہیں جانا سی تو تیری گیارہ دینا، مینو کی فائدہ ہوا؟ کہا اچھا، پیر صاحب نے نیچے سوداری ماری، راستے میں ہی موت کے فرشتے کو پکڑ لیا، اس سے کہا یہ روحوں کی جو تھیلی ہے نا ساری لے جا، ایک دے جا۔ اس نے کہا میں اللہ کی طرف سے پابند ہوں، میں کسی روح کو چھوڑ، اس کا وقت پورا ہوا میں نے اٹھا لیا۔ کہا چنگا رہے گا، ایک دے جا۔ نے کہا نہیں میں نے نہیں دینا۔ کہا اچھا، پیر صاحب جلال میں آئے، روحوں کی پوری تھیلی چھینی، الٹی کر دی، سارے زندہ ہو گئے۔ سننے والے نیچے سے نعرہ تکبیر، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور قرآن ذرا سنیے، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ کوئی مصیبت ڈالنا چاہے کوئی اس مصیبت کو دور۔ انڈیا کے ایک چینل پر میں نے خود پیرانے پیر کی کرامت دیکھی، پیرانے پیر کی کرامت، عورت اپنے بیٹے کو تیار کر کے غیر ملک بھیجتی ہے، وہ پیسے اکٹھے کر کے نوٹ لے کر آتا ہے، ماں کو خط بھیجتا ہے، آ رہا ہوں، پہلے بہن کے گھر جاؤں گا، پیرانے پیر کی کرامت۔ وہ بہن کے گھر آیا، بہن نے اتنا سونا دیکھا، اس نے کچھ ہدیہ بھی دیا بہن کو، بہن کا رات کو میٹر پھر گیا، لالچ آ گیا، اس نے وہ خنجر مارا اور بھائی کو قتل کر دیا۔ ماں اس خط کی تاریخ کے مطابق تاریخ دیکھتی رہی، بیٹا نہیں پہنچا۔ جب وہ پریشان ہوئی، بیٹی کے گھر پہنچ گئی، کہ اب بیٹی کو نہیں پتا تھا کہ ماں کے پاس خط آ چکا ہے، تیرا بھائی آنا تھا اور کہا تھا تیرے پاس آ رہا ہوں۔ اس نے کہا نہیں نہیں وہ آیا نہیں، وہ گھبرا گئی، یہ وہیں پر سوئی جہاں پر اس نے اپنے بھائی کو قتل کیا تھا، ماں بھی وہیں پر سوئی۔ رات کو وہ بیٹا اس کے خواب میں آیا، کہا اماں میں اتنا مال لایا تھا، تیری بیٹی نے، میری بہن نے مجھے قتل کر دیا، خنجر مار کے سارا مال چھین لیا۔ ابھی یہ رو رہی تھی، پیرانے پیر کا تصور کر رہی تھی، اچانک خواب میں پیرانے پیر آگے، ایک روشن بزرگ آگے، اور اس نے کہا فکر کرنے کی بات نہیں، اس مردہ کو جس کو یہ لڑکی دفن کر چکی تھی، اس کو کہا کہ یہ قبر کھود۔ اس نے قبر کھودا، وہ واقعی لاش نظر آئی، تو پیر نے آ کے اس کے لاش پر جہاں زخم تھا ہاتھ پھیرا، وہ مردہ پھر زندہ ہو کے بیٹھ گیا۔ لا حول ولا قوۃ الا بالله۔ درد و غم اثر کرتی تھی ایک بڑھیا وہاں زندگی بسر،
قسمت سے اس غریب کا شوہر گیا تھا مر, بیٹی کی شادی کر دی تھی بیٹا تھا صرف گھر. کچھ پاسے ذمہ داری نبھانے کے واسطے پردیش کو چلا وہ کمانے کے واسطے, قسمت کی بات خوب چلا اس کا روزگار, گھر لوٹنے لگا وہ بہت ہو کے بے قرار. لکھا یہ ماں کو خط کے نہ کرنا کوئی خطر, میں آ رہا ہوں ساتھ بہت لے کے مال و زر, دادو بہن کے گھر میں گزاروں گا ایک رات, آ جاؤں گا میں صبح کو کیا فکر کی ہے بات. تاجو بہن کا جب کے ملا راستے میں گھر, بھائی مراد ٹھہر گیا ہو کے بے خطر, اس کو خبر نہ کی ہے ارادہ بہن کا کیا, کھانا تھکا سفر کا تھا فوراً ہی سو گیا. گزری جو آدھی رات تو تاجو نے لی قطار, آ کر ہوگی مراد کے سینے پہ وہ سوار, آ کر ہوگی مراد کے سینے پہ وہ سوار. ماری قطار تاج نے سینے میں کھینچ کر, ایک چیخ مار کر وہ ہوا خود سے بے خبر. بھائی کا قتل عیش کا سامان ہو گیا, پورا بہن کے قلب کا ارمان ہو گیا. پھر لاش کو زمین میں اس نے دبا دیا, جو مال تھا ٹھکانے سے اس کو لگا دیا. جس وقت یہ مراد کی ماں کو ملی خبر, ٹھہرا ہوا ہے آ کے وہ اپنی بہن کے گھر, لایا ہے اپنے ساتھ بہت مال اور زر, رخصت وہاں سے ہوگا وہ ایک شب گزار کر. ماں شاد کی کل تو میرا لال آئے گا, انوار بن کے گھر میں میرے جگمگائے گا, انوار بن کے گھر میں میرے جگمگائے گا. جب صبح کو نہ آیا تو حیرت اسے ہوئی, بیٹی کے گھر کا کر کے ارادہ وہ چل پڑی. صدمہ جو تھا سفر کا دیا اپنی جان پر, پہنچی بوقت شام اس کے مکان پر. تاجو سے اس کی ماں نے جو پوچھا یہ نہ کہا, مجھ کو خبر ملی تھی مراد آ گیا یہاں. ماں کی یہ بات سن کے وہ گھبرا کے رہ گئی, سینے میں روح خوف سے تھرا کے رہ گئی. فوراً وہ بولی, تم کو ملی ہے غلط خبر, ہوتا اگر مراد تو آتا تمہیں نظر. بڑھیا کی بالکل آگ تھی روشن ضمیر سے, بغداد والے حضرت پیران پیر سے, بغداد والے حضرت پیران پیر سے. القصہ اپنے پیر کی دل میں بسا کے یاد, جا کر وہیں وہ سوئی جہاں دفن تھا مراد. بیٹا مراد خواب میں آیا اسے نظر, ماں سے کہا نہیں ہے تمہیں میری کچھ خبر. میں گھر کو آ رہا تھا بڑی آن بان سے, تاجو بہن نے مار دیا مجھ کو جان سے, دھوکے سے قتل کر کے جھوٹا مال لے لیا. اب تو تمہارا صرف نگہبان ہے خدا, بستر ہٹا کے فرش تلے لاش ڈھونڈنا, سوئی ہو تم جہاں ہو وہی میں تباہ ہوا. ہونی تو بات تھی وہ ہوئی, غم نہ کیجیو, تاجو میری بہن ہے اسے بخش دیجیو. بیدار ہو کے ماں نے بسد حالِ تیرا دیکھا, زمین جو کھود کے سچا تھا شب کا خواب. بولی وہ چیخ مار کے, تاجو یہ کیا کیا, لالچ میں زر کے خون بہایا ہے بھائی کا. بھائی کا مال چھین کے کب تک تو کھائے گی, کیا حشر میں خدا کو یہی منہ دکھائے گی. پھر مال پٹ کے لاش سے روتی تھی زار زار, اے میرے لال تجھ پہ میں سو جان سے نثار. میرے جگر کے ٹکڑے میرے دل کو توڑ کر,
जाता है मुझको किसके सहारे पे छोड़ कर, जाता है मुझको किसके सहारे पे छोड़ कर। बुढ़िया अभी थी गिरी औजारी में मुबतला, देखा तो एक बुजुर्ग नजर आए बापुदा। आए हुए बुजुर्ग ने की लाश पर नजर रखा, फिर अपने हाथ को सीने के जख्म पर रखते ही हाथ जख्म जो था दूर हो गया। बेरूह जिस्म रूह से पुरनूर हो गया, वो नाम दस्तगीर का लेता हुआ उठा। बेटे को माँ ने अपने गले से लगा लिया, बेटे को पाके भूल गई हर मलाल को, फिर अपने साथ ले गई घर अपने लाल को। नैरंगी बुजुर्ग मेरे दस्तगीर थे, बगदाद वाले हजरत पीरान पीर थे, बगदाद वाले हजरत पीरान पीर थे। अरे ऐसा मुमकिन होता मेरे नबी की गोद में इब्राहिम आपके बेटे ने दम तोड़ा या ना तोड़ा, आंखों से आंसू गिरे या ना गिरे। साहिल ने पूछा, आंखों आप ही रो रहे हो? कहा, नहीं, ये तो रहमत है जो अपने बेटे के लिए मेरी आंखों से गिर रही है। इब्राहिम, तेरी जुदाई ने तेरे बाबा, तेरे आका, तेरे नबी जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गमनाक कर दिया है, गमगीन कर दिया है, लेकिन जुबान से वही कहूंगा जिससे अल्लाह राजी होगा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अरे तुम्हारा पीर बाबा पीराने पीर इस मुर्दे को कब्र से निकाल के इसके जख्म पे हाथ फेरे, ये फिर जिंदा होकर चल पड़े। बताओ अगर ये मौत और हयात बापों और पीरों के हाथ में होती, नबी के बेटे फोत हुए, मुशरिकीन ने आपको ताना देते हुए कहा ये जब कटा है तुम कटा है, इसकी औलाद नहीं इसका जिक्र नहीं होगा, कुरान में उसका जवाब नाजिल हुआ, बताओ नबी में ये ताकत ना थी? आओ इस करामत को और इस तरह की झूठी करामत को कुरान पे पेश करते हैं। अल्लाह अगर मुसीबत डालना चाहे फला काशिफ लहू इल्ला हु, और फिर उस मुसीबत को कोई नहीं टाल सकता, और अगर अल्लाह खैर देना चाहे, अल्लाह भलाई देना चाहे, तो अल्लाह की भलाई को कोई रोक नहीं सकता। कुछ लोग खैरुल्लाह को पुकार कर वादिये शिर्क में गिरते हैं, तो कुछ कलमा गो अल्लाह की जात में शरीक बनाकर यहूद व नसारा के नक्शे कदम पर चलते हैं। यहूद व नसारा के अकीदे कुरान बयान करता है, सुनिए। वकालत यहूद, यहूदियों ने कहा हुसैर इब्नुल्लाह, ये हुसैर अल्लाह का बेटा है, हमारे नबी अल्लाह के बेटे हैं। वकालत नसारा, ईसाइयों ने कहा, नसरानियों ने कहा अलमसीह अपने नबी के बारे में, ईसा बिन मरियम के बारे में ऐलान करते हुए कहा। वकालत नसारा, ईसाइयों ने कहा हमारे ईसा ये इब्नुल्लाह है, ये अल्लाह के बेटे हैं। तो जवाब आया ज़ालिका क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम, ये इनके मुंह की बातें हैं, ये इनके मुंह के कौल हैं, ये पुराने पहले काफिरों की बातों को दोहराते हैं। क़ातलहुमुल्लाह, अल्लाह इनको कत्ल करे। ये अखिले यहूदों ने सारा के उन्होंने हुसैन को अल्लाह का बेटा कहा, ईसा को अल्लाह को अल्लाह का बेटा कहा। अफसोस आज कलमा पढ़ने वाले लोग उनकी अक्सरियत भी इन्हीं नक्शे कदम पे चल रही है। आपने अक्सर सुना होगा मस्जिदों में, इंडिया पाकिस्तान की मस्जिदों में अजान से पहले अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह, सुना या नहीं सुना? ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह के नूर का टुकड़ा है, आप अल्लाह के नूर का, ये आपके सामने मंदिर है, इस मंदिर को मैंने ये दो टुकड़े कर दिए, ये क्या है मंदिर और ये दो होने के बावजूद दोनों में खासियत में कोई फर्क? نعوذ بالله ثم نعوذ بالله, अगर इस अकीदे को मान लिया जाए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नूर में से नूर है, वही जो मुस्तवी अर्शदा खुदा होकर उधर पड़ा मदीने में मुस्तफा होकर, अगर मान लिया जाए कि नबी अल्लाह के नूर में से नूर है, जब अल्लाह के नूर के दो टुकड़े हुए तो नबी के अंदर भी वही नूर है जो अल्लाह का नूर है, तो दोनों इलाह हुए, दोनों इलाह हुए या ना हुए? फिर एक अल्लाह और एक बंदा कैसे बना? जी आपको क्या पता, चाचड़वांग मदीना डिसे कोट मिठण बैतुल्ला, जाहिर दे विच पीर फरीद और बातिन दे विच अल्लाह, बसाहिर बाबा फरीद है, बसाहिर नबी है, हकीकत के अंदर इनके अंदर अल्लाह आ चुका है। यही शिर्क का अकीदा यहूदियों का था और यही ईसाइयों का था, और आज कलमा पढ़ने वालों की अक्सरियत इसी पे चलती थी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह के नूर का टुकड़ा समझती है, और कुरान इस अकीदे का
انکار کرتے ہوئے اپنے نبی سے اعلان کرواتا ہے، قل اے نبی کہو، انما انا بشر مثلکم، میں تم جیسا بشر، میں تم جیسا انسان ہوں. انسان ہونے کے ناطے میں نبی فرماتے ہیں تم جیسا ہوں. تمہاری ماں تو نبی کی ماں، تمہارا باپ تو نبی کا باپ، تمہاری شادیاں ہوئی تو نبی نے شادیاں کی، تم کھاتے ہو تو نبی کھاتے تھے، تم سوتے ہو تو نبی سوتے تھے، تم بھولتے ہو تو نبی نے بھی چار رکعت والی نماز دو رکعت پڑھائی تھی، بھولے تھے صحابی نے یاد کروائی تھی، آپ نے کہا تھا ذوالقرنین کیا کہہ رہا ہے، باقی صحابہ نے کہا ٹھیک کہہ رہا ہے، آپ نے دو رکعتیں پڑھی ہے، فرمایا میں تم جیسا انسان ہوں، بھول جاؤں تو مجھے یاد کرا دیا کرو. وہ انسان ہونے کے ناطے انسان تھے، ان کے چچا تھے، ان کے بیٹے تھے، ان کی بیٹیاں تھیں، سارے رشتے موجود تھے، انہیں بھوک لگتی تھی، انہیں نیند آتی تھی، انہیں بخار ہوتا تھا. فجر کی نماز پڑھاتے ہوئے ہاتھ زمین پہ رکھا تو مصلے پہ بیٹھے ہوئے بچھو نے کاٹ لیا تھا، جسے آپ نے دوران نماز ہی مار دیا تھا. لیکن مقام و مرتبہ کیا تھا، پوری کائنات ایک طرف ہو اور امام کائنات ایک طرف ہو، کائنات ساری مل کے محمد کے برابر صلی اللہ علیہ وسلم. اس عقیدے کا رد قرآن کرواتا ہے، کہیے قل انما انا بشر مثلکم، میں تم جیسا انسان ہوں. یوحا الی انما الہکم الہ واحد، مجھ پہ یہ وحی ہوتی ہے، جو وحی ہوتی ہے وہ مجھ پہ ہوتی ہے، تم پہ، تم میرے پیچھے چلتے ہو، میں وحی کے پیچھے چلتا ہوں. اور قرآن آواز لگا رہا ہے، ذرا سنیے ان عقیدوں کو بھی سامنے رکھیے کہ ہمارے بابے بظاہر بابے ہیں، حقیقت میں وہ ان کے در اللہ حلول کر چکا ہے. بابا بلے شاہ کا ایک مرید ان پر ایک کتاب لکھتا ہے، کتاب کے ٹائٹل پر ایک شعر ہے، پیر چغتہ کا مرید، اور اس پہ شعر لکھتا ہے شروع کا، چوکا دے وچ بلے باندھے ملا وچ وسیتا جی، سادھو سدا سدھانے جنا ڈھونڈ لیا اصلیتا جی، پیر مدعا مرشد نوں رب آکھیں پاویں فتوے نال شریعتاں جی. اپنے پیر کو رب کہنا، بھلے تمہیں شریعت والے کافر کہتے رہے، فکر نہ کرنا، طریقت میں تم پکے مسلمان بنو گے. آئیے قرآن سنتے ہیں، تکاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا، قریب ہے اس قول کی وجہ سے آسمان پھٹ جائے، زمین شک ہو جائے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، ان دعوا للرحمن ولدا، ان ظالموں نے اللہ کا بیٹا بنا لیا. ارے ان ظالموں نے رب کے کتنے بیٹے بنائے جی، ایک بیٹا بنایا نا رب کا ان ظالموں نے، اور اس پر قرآن یہ کہہ رہا ہے. اور ہم کتنے ہی الہ پوچھتے ہیں، کوئی پنجتن کو پوچھ رہا ہے، کوئی کہتا ہے ہر، کوئی بابا فرید کو الہ کہہ رہا ہے، کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور من نور الہ کہہ رہا ہے، ہم نے تو بے بہا اور ترجمہ بنا لیے. لا حول ولا قوت الا باللہ، قل ہو اللہ احد، اللہ ایک ہے، کوئی اس کے نور میں سے نور الگ نہیں ہوا، کوئی اس کا بیٹا نہیں، وہ کسی میں حلول نہیں کرتا، کوئی اس میں فنا نہیں ہوتا. قل ہو اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ الصمد بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا ہے نہ وہ جنا گیا ہے. جس طرح اللہ اپنی ذات میں اکیلا، اسی طرح مالک اپنی صفات میں بھی اکیلا ہے. لیس کمثلہ شیء، اس کی کوئی مثال نہیں، اس کی کوئی مانند نہیں، وہ اپنے عرش پر مستوی ہے. اللہ کہاں ہے؟ اللہ کہاں ہے؟ عرش پر ہے. وہ ذات کے اعتبار سے ہر جگہ پہ موجود نہیں ہے. اکثر لوگ عدالتوں میں قسمیں کھاتے ہیں، میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر قسم اٹھاتا ہوں، تو ذات کے اعتبار سے اللہ حاضر، اللہ کا کوئی نام حاضر، اللہ ذات کے اعتبار سے حاضر نہیں ہے، وہ اپنے عرش پر مستوی ہے، لیکن اس کا علم، اس کی قدرت، اس کا کنٹرول، کالی سیاہ کیڑی، کالی سیاہ رات، کالی سیاہ پہاڑ کی جڑ میں چلتی ہے، مالک اپنے عرش پر مستوی ہوتے ہوئے اس کو دیکھ بھی رہا ہے، اس کا رزق دے بھی رہا ہے. ایک پتا کسی درخت کا نہیں گرتا، گرنے سے پہلے مالک علم میں ہوتا ہے، نیا نہیں آتا، پہلے مالک علم میں ہوتا. اللہ ہر جگہ پہ، اس کا علم ہے، اس کی قدرت ہے، اس کا کنٹرول ہے، اس کی ذات. آپ نے پوچھا تھا ایک بکریوں کو چرانے والی سے، این اللہ، اگر ہمارے دور کا کوئی بندہ ہوتا کیا کہتا، جدھر دیکھوں تو ہی تو، ادھر بھی تو، ادھر بھی تو، مسجد میں تو، مندر میں تو، میخانے میں تو. عزیز میاں قوال کی قوالیاں نہیں سنی، ہاتھ میں آئے تو رام،
हाथ में आए तो राम, हिंदू पूछते हैं ना इंडिया वाले भाइयों अपने पत्थरों को राम कहते हैं ना, क्या हाथ में आए तो राम, हाथ में ना आए तो रहीम, तो एक गोरख झंडा है ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। और नबी पूछते हैं ऐन अल्लाह फैशारत बिस्सम, अपनी उंगली आसमान की तरफ उठाती है, अल्लाह हर जगह पे मौजूद। अच्छा अगर मान लिया जाए अल्लाह हर जगह पे है, दुआ मांगते रहे हाथ उठते हैं नहीं उठते, कैसे उठ रहे हैं जी ऐसे, ये खाली हाथ ऊपर क्यों उठे हुए, ये खाली हाथ ऊपर क्यों उठे हुए, फितरत बोल रही है इन खाली हाथों को भरने वाला अपने अरश पर है। और अगर आपका कीदा हो अल्लाह हर जगह पे है तो कभी यूं भी मांगा आपने, कभी यूं भी मांगा आपने, अक्सर देखा होगा लोग कब्रों पे खड़े होकर मांगते हैं, ठीक है, पुकार किसको रहे होते हैं, पुकार किसको रहे होते हैं, बड़ी सरकार को जो नीचे पड़ा है, बाबा अजमेर वाले को जो नीचे पड़ा है, बाबा अजमेर वाले को जो नीचे पड़ा है, ये खुद उसके ऊपर चढ़े हुए वो नीचे पड़ा हुआ, ये ऊपर चढ़े हुए वो नीचे पड़ा हुआ है, और फिर कह रहे हैं दे बाबा दे बाबा। तो हकीकत में मांगना कैसे चाहिए, यूं मांगना चाहिए, बाबा जिलानी दे दो, कोई नहीं देख रहा, दे दो निकाल दो, जो निकालना निकाल दो, कोई नहीं देख रहा, मांग दे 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 बाबा, वो नीचे है तो यूं मांगो, या गौथ अल मदद, या जिलानी अल मदद, या बदवी अल मदद, या अली अल मदद, या हुसैन अल, तो यूं मांगो, वो नीचे है, ये खाली हाथ आसमान की तरफ उठे हैं, क्यों, अर रहमान अल अर्श इस्तवा, रहमान अपने अर्श पर है, और खाली हाथ फितरत है इंसान की, जिस सलीम फितरत पे अल्लाह ने हमें पैदा किया है वो हमेशा अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाता है। और कुरान भी कहता है अम अमिनतुम मन फिस्समा, उससे बेखौफ हो जो कहा है अल्लाह हर जगह पे जात के एतबार से मौजूद नहीं है, अल्लाह की सिफात में भी वो अकेला है, अल्लाह अपने अर्श पर मुस्तवी, और कोई और अर्श पे, कोई और अर्श पे, मुंतजर हुसैन मुंतजर अब्बास नकवी की किताब रावलपिंडी से शाया हुई हिफाजत कुरान, उसमें लिखता है जब अल्लाह के नबी मेराज पे अरश पे गए, और ये झूठ है नबी अरश पे जहां तक अल्लाह ले गया गए, लेकिन अरश पे अल्लाह अकेला, ये उसके सिर्फ है वो अपने अरश पर मुस्तवी है। बहरहाल कहा जब अरश पे पहुंचे तो वहां एक पर्दा पड़ा हुआ था, नबी ने पूछा अल्लाह ये पर्दा कैसा है, कैसी पर्दे के लिए तुझे यहां बुलाया, पर्दा हटाया पीछे बोला अली बैठे बैठे, इसकी विलायत बताने के लिए बुलाया है, जाओ दुनिया में बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका फी विलायत अली, अब लोगों को अली की विलायत बताओ, अल्लाह अपनी सिफात में अकेला अरश पे मुस्तवी होना अल्लाह की सिफत है, वो कुल फयकून का मालिक है, जो चाहता है जब चाहता है हुक्म करता है वो उसका हुक्म पूरा हो जाता है, वो पूरी कायनात के निजाम को चला रहा है, पूरी कायनात का निजाम कौन चला रहा है, अल्लाह को किसी गौस कुतुब अब्दाल की जरूरत निजाम चलाने में, लिखा है बुजुर्गों में इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब भी लिखते हैं शमाइल इमदादिया में, अहमद रजा खान बरेलवी साहब भी लिखते हैं मलफूजात में कि गौस अगर ना हो तो जमीन व आसमान का निजाम इनके सरों में जमीन व आसमान का निजाम चल रहा है, इन बाबों ने थामा हुआ है गौस कुतुब अब्दाल ने। और कुरान से पूछते हैं अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरी अमदिन तरौनहा थुम्म इस्तवा अला अल-अर्श वसख्खरा अश-शम्स वल-क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ा'इ रब्बिकुम तुख़िलून। अल्लाह वो है जिसने आसमानों को बगैर सतूनों के कायम कर रखा, ये बगैर सतूनों के आसमान किसने कायम किए, अल्लाह ने कायम किए, और तुम इसे देख रहे हो फिर वो अपने अरश पे करार पकड़े हुए हैं, उसने सूरज और चांद को मां कहती में लगाया हुआ है, हर एक मियाद मुअय्यन पर गश्त कर रहा है, अल्लाह की सिफत है कि अल्लाह आलमुल गैब है, उसके अलावा कोई और आलमुल गैब, कुरान बताता है कुल ला यालमु मन फिस समावाति वल अर्द अल गैब इल्ला अल्लाह वमा यशुरून अय्यान युबअथून, कह दीजिए आसमानों वालों में से और जमीन वालों में से सिवाय अल्लाह के गैब कोई, या कहते हैं हमारे पीरों को इल्म गैब है, हमारे बाबों को इल्म गैब है, हमारे बुजुर्गों को इल्म गैब है। इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की साहब शमाइम इमदादिया में लिखते हैं कि पीर जेलानी बैठे हुए थे, निगाह बसीरत से करीब किसी समंदर में डूबते हुए जहाज को पहचान लिया और तवज्जह बातनी से ही खींच के बाहर लगा दिया। ये इल्मे गैब के पड़ोस में दूर एक जहाज गलत हो रहा है, ये गैब की खबर अल्लाह के अलावा किसी को, वगरना यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में पड़े हैं बाबा को पता,
نبی کے ساتھیوں کو شہید کیا جا رہا ہے اور آپ کو پتا آپ کے کھانے میں زہر ملا کر دیا جا رہا ہے، آپ کو پتا آپ کی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر تہمت لگ رہی ہے، آپ کو پتا عائشہ اور حفصہ آپ کو زینب کے گھر بیٹھ کر شہد کھانے سے منع کرنے کی پلاننگ کر رہی ہے، آپ کو پتا یہ غیب کی بات سب کی سب ایک اللہ جانتا ہے، اپنے نبی پر وحی کر دے تو اس کو علم ہو جاتا ہے، پتہ لگ جاتا ہے۔ قرآن کہتا ہے قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ، اللہ کی علاوہ زمین آسمان کے چھپی بھی غیب کو کوئی نہیں جانتا۔ اسی طرح اللہ کی صفات میں سے وہ جس کو چاہے بیٹا دے، جس کو چاہے بیٹیے دے، جس کو چاہے ملا جلا کر دے۔ قرآن خبر دیتا ہے يَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَنْ يَشَاءُ الذُّكُورَ وَيُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ عَقِيمًا، بیٹے بھی وہ دیتا ہے، بیٹیے بھی وہ دیتا ہے۔ اپنے بچوں کے نام پیر دتا رکھنے والوں، پیر دتا، پیر بخش، امام بخش، نبی بخش، علی بخش، ولی بخش، عبد النبی، عبد الرسول، عبد المصطفیٰ، عبد الزہرا، عبد الامام، یہ بیٹے دینے والا کون، بیٹیے دینے والا کون؟ بیٹی کا نام اللہ رکھی، کبھی آپ نے دیکھا بیٹی کا نام پیر دتی ہو؟ اللہ رکھی، اللہ وسائی، اللہ بخشی، بیٹی ہے نا کمزور چیز ہے، اس کی نسبت اللہ کی طرف، بیٹا بیٹا بڑی چیز ہے، پیر دیتا، نبی بخش، علی بخش، ولی بخش، ارے یہ بخشنے والا اللہ ہے اپنے بچوں کا نام۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عبداللہ اور عبد الرحمن، یہ دو نام اللہ کو بہت پسند ہے۔ جب اللہ اپنی ذات میں اکیلا، اپنی صفات میں اکیلا، تو پھر عبادت کے لائق بھی صرف ایک اللہ ہے، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہیں کیا جا سکتا۔ نظر ماننا عبادت ہے، نظر اللہ نیاز حسین کے نعرے مارنے والوں، یہ نظر خاص حق ہے ایک اللہ تعالیٰ کا۔ قرآن حکیم خبر دیتا ہے وَمَا أَنفَقْتُم مِن نَفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُم مِن نَذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ، جو کچھ تم خرچ کرو یا نظر مانو بے شک اللہ اس کو جانتا ہے۔ اہل ایمان اللہ کے لیے اپنی نظروں کو پورا کرتے ہیں، يُوفُونَ بِالنَّذْرِ وَيَخَافُونَ يَوْمًا كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا، اپنی نظر کو پورا کرتے ہیں اس دن سے جس کی برائی پھیلنے والی ہے، اس سے ڈرتے رہتے ہیں۔ یاد کر لیجئے غیر اللہ کی نظر و نیاز حرام ہے۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ، تم پہ مردار حرام ہے، تم پہ بہتا ہوا خون حرام ہے اور خنزیر حرام ہے، وما اہل به لغیر اللہ، اور اللہ کے علاوہ جو چیز کسی اور کے نام پہ مشہور ہو جائے،